موجود سامعین حضرات ہیلو دیکھیے ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے پہلی بار بابا کے دربار میں حاضری کا شرف حاصل ہوا ہے لہذا پروگرام کا آغاز کرنے سے پہلے ہمارے عرس کمیٹی کے سجادہ نشین ہم ان سے اجازت چاہتے ہیں پروگرام شروع کرنے کی اور تمام ہی حضرات سے اجازت چاہتے ہیں ہاتھ اٹھا کے اجازت دیجیے بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ لیجیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف دیکھیے کوئی اللہ اللہ کرتا ہے کوئی رام رام کرتا ہے بات ایک ہی ہے سب سے پہلے اسی کا ذکر ہاں جی بھائی آپ سے اجازت چاہتے ہیں کچھ حمدیہ خطاب اور ایک نعت رسول سے ابتدائے قوالی انشاءاللہ آپ لوگ محبت پیار کے ساتھ سنیں گے انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو خوش کر سکیں لیجیے ملال فرمائیں نکال سکتا ہے وہ ایک قطورے سے دریا نکال
بن سکتا ہے چار مصرے اور دیکھیں اللہ کرے ہر انسان کا یہ ایمان ہو جائے آمین روح کی پیاس کو اخلاق کا پیالہ دے دے اپنی قسمت کے اندھیروں کو اجالا دے دے اپنی قسمت کے اندھیروں کو اجالا دے دے کہنا ہے کہ روح کی پیاس کو اخلاق کا پیالہ دے دے اپنی قسمت کے اندھیروں کو اجالا اجالا دے دے اجالا دے دے تجھ کو روٹھے ہوئے مولا کو منانا ہے اگر اپنے حصے کا پڑوسی کو نوالا دیتے اپنے حصے کا پڑوسی کو نوالا دے دے ہاں جی رحمتوں کی نظر میں سما جائیے رحمتوں کی نظر میں سما جائیے بن کے نورانی دنیا پہ چھا جائیے بن کے نورانی دنیا پہ چھا جائیے چھو نہ پائے کنارے جہنم تمہیں کملی والے کے دامن میں آ جائیے کملی والے کے دامن میں آ جائیے مطلب نہ فرمائیے جلوائے مصطفیٰ سامنے بڑھ کر عبادت نہیں ہے جلوہِ مصطفیٰ سامنے ہے اسے بڑھ کر عبادت نہیں ہے جلوہِ مصطفیٰ سامنے ہے جلوہِ مصطفیٰ سامنے سامنے ہے عبادت نہیں ہے جلوہِ مصطفیٰ سامنے جلوہِ مصطفیٰ سامنے ہے جلوہِ مصطفیٰ سامنے سامنے ہے جلوہِ مصطفیٰ سامنے جب دامن ہستی کا ہر دار بکھر جائے کس کس پہ نظر رکھے کس کس پہ نظر جائے صاحب نے اپنی محبت سے ہمیں نوازا ہے ہمارے جناب سبھی حضرات نے نوازا ہے ہم کہتے ہیں اسے شکریہ ادا کرتے ہیں حضور دو مصرے تمام اہل قسمت کو نظر کر رہا ایک بار بآواز بلند پڑھ دے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ سجدوں کا جشن ہوئے نبی پر مناؤں گا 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 یہ کفر ہے تو کفر میں ایمان لاؤں گا ابھی ہمارے ایک بھائی ہمیں
ادھر پر تباہ رکھ دی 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 محبت نے میری ہستی غضب کے درمیان رکھ دی محبت نے میری ہستی غضب کے درمیان رکھ دی یہ تو نے کیا کہا نا سے جبھی میں نے کہا رکھ دی ہم سمجھ رہے ہیں کہ ہماری میرٹ سے آنے کی محنت اصول ہو گئی ہے بھائی توجہ توجہ بھائی آج ایک پلٹی اور